میں یہ سمجھ ہو جائے. باقی ہوں رہ گیا اس بارے بھی ہے ناجائز سی تد چھڑ دیتا یا اس تو چھڑ دیتا بھی لوگ نے گاہ بد کے پوجا ہی نہ شروع کر دو انداز وجہ ہو سکی ہیں آدم بھائی یا تقریفی والے داس ورنہ مرت بدن موت یا صوفی ادار کلو لڑکتے محدود ملتوں سے مل برکت خیر ایک یہ ہو سکتی وجہ کہ انہوں نے سمجھا یار رسولہ کی شان سی انہوں کے بارے پکا پتا سی برکت اللہ نے دیتی وہ اندر شک نہیں سی کر سکتا پہلے ان علیہ السلام کان نورن کلو بھی ظاہر اندر باہر اللہ کے نور ہی نور سی اس تو جی چار تو زیادہ نکاح اور بیویاں تے جڑا نا تقسیم کرنا باری نو فرض نہیں سی آپ دے مگر کر دے فالا حاضر ماس اللہ سے اور لیمن بعد علی خدا و بھی ورو کلا حاضر کل کر دی اگر تے وجہ کہ جو میں حضور لئی اور کئی چیزاں مخصوص تھی یہ بھی حضور لئی ہے پھر تے بات قتل نہ جائے گا کہ کسی اور نہ سلوک کیتا جائے و من اقتدا بھی کان اقتدا بدا جے ہن کوئی کم کسی اور نہ کرے تو پھر کم بدت ہی ہوگا کما کان اقتدا پھر زیادہ اربا نسا بدا جی میں کوئی آکھے چار تو زیادہ بیویاں کر رہے ہو کوئی پیاری نہیں حضور دی بدت ہوگا خاص آسانی اللہ یا تقد الاختصاص ولا کنم تارا کذالک من باب ذرائع خوف من ذر ذالک سننا کما تقدم ذکر حتی بارہ سال اے دوسرا کلیہ بھی سمجھنا چاہیے گورا جڑے سکھائے گئے کہ یا اس تو چھڑتا ہے جائز مگر یہ اجازت دیتی جائز ہو سکتا پھر گاہ لوگ پوجا تک چلے جان خرابی ہو جائے اس تو رستہ بند کر دینا چاہیے وہ آدھے کئی چیزاں جڑیاں ہیگیاں جائز سی مگر اس پاروں روکتیاں گئیں وہ فساد کا سبب بن سکے وہ دین خراب لوگ اپنا کر سکتے جیسا کہ پیچھے گزریا کہ حضرت امام مالک کہتے سی کہ جڑے لوگ ڈھونڈتے پھرتے ہیں بھائی حضور نے نماز پڑھی ہوں بھی آج ہی کر دے کیا اتنے نماز کی کوشش کرے گی بدت فرماؤں اگر وقت آ گیا حضرت عمر نے دیکھا نماز پڑھی مکے مدینے کے رستے تو پوچھا لوگ کدھر دوڑنا آخیا کہ حضور نے نماز پڑھی سی کسی سفر فرمایا اسے تو اہل کتاب تباہ ہو گئے یہود سارا برباد ہو گیا کہ نبیاں دے آثار یادگار لبتے پھرتے جنہوں وقت آ گیا پڑھے یہ کام نہ کرا کرو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے قبا جانا بڑی نیکی حضور بھی جانے سے جمعہ اور نال ثواب بھی بیان فرمایا کہ عمرے کا ثواب ہے مگر امام مالک یہ بھی ناجائز سمجھ لیں عادت نہیں بنوانا چاہیے ادھر میں گاہ تو گاہ لوگ پوجا شروع کرے تو کئی باری سدے ذرائع کہ بذات خود کم ٹھیک ہوں مگر ایسی گل جی خرابی نہ پی جائے جویں حضرت عمر رضی اللہ عنہ پتہ لگا بھی ایک درخت ہے جہاں تھلے حضور نے بیعت کی تھی قرآن ذکر ہے تحت شجرا اتنے جا کے نماز پڑھ لگ پہ آپ نے کٹوا کے وہ نشان ہی گم کرتا رات نو کٹوایا اگلے دن لوگوں نے لبا ہی نہیں ٹونڈتے رہے اتنے سے اتنے سے ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ دین بچاؤ لی کہ توحید خلل نہ آئے ایک جائز سے دو وجہ امام لکھتے شادی یا ہے ہی نجائز حضور سے علاوہ کسی نہیں یا جائز ہے مگر یہ نقصان کا بہت ڈر ہے.